बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 30 अक्टूबर है, सोमवार का इतवार का दिन और सन 2022 सुबह का वक्त है। नई सुबह, खूबसूरत सुबह। सो गुड मॉर्निंग, सुबह खैर एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं? एक दफ़ा फिर से सुबह का प्रोग्राम लेकर आपका मेज़बान जावेद इकबाल आपकी खिदमत में हाजिर है। जी नाज़रीन, हस्बे मामूल हमारा पहला और मेन सेगमेंट हुआ करता है तारीख़ हिंदुस्तान। हिंदुस्तान की तारीख़ को देखते देखते, इसकी वक्त गर्दानी करते करते और आग को पलटते पलटते हम पहुंच चुके हैं 18वीं सदी में, जहां पर हमने देखा ये पिछली किस्तों में कि मुगलिया ख़ानदान का आखिरी नामवर चश्मो चराग, आखिरी इस लिहाज से कहा जा सकता है कि इसके बाद कोई बड़ा नाम सामने नहीं आया। बड़ा नाम से मुराद जिसने बहुत बड़े एरिए पर और कुल्ली इख्तियारात के साथ पूरे हिंदुस्तान पर बादशाहत की हो। ये जो मैंने छठा और आखिरी जिसे कह रहा हूं, जिसका नाम था, आप सबको पता है। क्या आप कोई बताएगा? जी हाँ, औरंगजेब आलमगीर। ये वो बादशाह था जिसने 50 साल हुकूमत करने के बाद वफात पाई, क़ज़ाए इलाही से फौत हो गया अपनी ज़ईफ़ी 90 साल से ज़्यादा की उम्र पाकर। तफसील आपको पिछले प्रोग्राम्स में बता चुका हूँ, मगर हमने अब आगे चलना है। इसको आखिरी बादशाह इसलिए कहा गया कि इसके अलावा जितने फिर छोटे मोटे नाम आते रहे, किसी ने आधे हिंदुस्तान पर, किसी ने एक तिहाई हिंदुस्तान पर, किसी ने एक चौथाई हिंदुस्तान पर हुकूमत की, लेकिन पूरे का पूरा हिंदुस्तान कभी भी किसी मुगल बादशाह के हाथ में नहीं रहा। इस लिहाज से कहा जा सकता है कि ये आखिरी नामवर बादशाह था मुगलिया सल्तनत का। खैर, इसके बाद भी कुछ नाम आएंगे और उनकी बारी पे उनका आपको तारुफ भी करवाऊंगा, उनके मुतालिक डिस्कशन भी करेंगे, शेयरिंग भी करेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन आज हमने कुछ और देखना है कि जब 1707 में 18वीं सदी शुरू होते ही शहनशाह जहांगीर की वफात हो जाती है। औरंगज़ेब आलमगीर वफात पाता है, तो इसके बाद हिंदुस्तान, क्योंकि इसके दोनों बेटे मैं आपको बता चुका हूं कि एक जाके मराठों से मिल गया इसकी सख्त मिजाजी की वजह से, सख्त गिरी की वजह से, और एक मुल्क बदर हो गया। वो जाके उसने ईरान में किसी की पनाह ली और बाकी की उम्र वहीं पे रहा। अब इसके बाद इसकी नौरीना औलाद यानी बेटा था नहीं, और अगर शायद होता भी तो उसे हुकूमत ना मिलती, इसलिए कि औरंगज़ेब ने खुद बड़ी मुश्किल से, बड़ी तगोदो, बड़ी स्ट्रगल, बड़ी जद्दोजहद करके, बड़े मसाइब अलम से गुजर कर इस हुकूमत को, मुगलिया सल्तनत को 50 साल तक तवील किया। कहा जाता है, सारे तारीख दान मानते हैं कि अगर जहांगीर की बजाय, औरंगज़ेब आलमगीर की बजाय दारा शिकोह को हुकूमत मिल जाती, इसके बड़े भाई को, तो उसी वक्त हिंदुस्तान में मुगलिया सल्तनत का जवाल शुरू हो जाता। ये आलमगीर का ही करिश्माती किरदार था, रोल था, शख्सियत थी, जिसने मुगलिया ख़ानदान को मज़ीद 50 साल तक हिंदुस्तान पर हुकूमत करने का शर्फ दिलवाया। खैर, वो हुआ फिर जिसका डर था और होना था कि हिंदुस्तान में इसकी वफात के बाद फौरी तौर पर हंगामे फूट पड़े, अफरा तफरी, तवाइफुल मुलूकी और इंतशार अपनी आखिरी हदों को छूने लगा। हर तरफ हर खींचा तानी, हर कोई बादशाह बनना चाह रहा था, हर कोई अपने अपने इलाके का, अपने अपनी ममलिकत का, कईयों ने अपने अपने मुल्कों की आज़ादी का ऐलान कर दिया, कईयों ने एक के ऊपर चढ़ाई कर दी, एक उठा उसने दूसरे के ऊपर, दूसरा उठा उसने तीसरे के ऊपर जंग मुसल्लत कर दी, और यूं मुगलिया ख़ानदान स्ट्रॉन्ग ना होने की वजह से पूरे हिंदुस्तान में इंतशार किसी कैफियत पैदा हो गई और बदतरीन हालात का सामना करना पड़ा हिंदुस्तान को। लेकिन आज हमने देखना यह है कि इन हालात में इंग्लैंड के बादशाह जिसका नाम था कैसर, उस वक्त 18वीं सदी में कैसर बादशाह था हिंदुस्तान का, उसने इसे अपनी कॉलोनी डिक्लेयर कर दिया, अपना मफतूआ मुल्क करार दे दिया।
کہ یہ میری پراپرٹی ہے، یہ میرے تسلط میں ہے. اب کیسے؟ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے اسباب کیا بنے، یہ کب کی بات ہے اور ایسا ہوا کیوں کہ یہ مغلیہ خاندان سے نکل کر اچانک سے شاہی انگلینڈ کے ہاتھوں میں چلا گیا پورے کا پورا ہند. کیسے؟ اس کی وجہ بنی تاجر لوگ. یہی تجارت ہمیں بتایا گیا ہے کہ ایسٹ انڈیا کمپنی سے تجارت شروع ہوئی ہے ہندوستان میں. لیکن میں ایک بات بتاؤں آپ کو، ایسٹ انڈیا کمپنی تو آ کے بنی ہے یہ مغلیہ دور میں. یہ تو بنی ہے سن 1600 عیسوی میں ایسٹ انڈیا کمپنی. اس سے کئی صدیاں پہلے افغانستان کے تاجر آیا کرتے تھے. اس سے پہلے اگر دیکھیں ایسٹ انڈیا کمپنی سے پہلے تو سرکاری سطح پر اس کی اجازت شہنشاہ جہانگیر نے دی تھی. میں نے اس کے پروگرام میں بتا دیا تھا آپ کو. اس کی بیوی نور جہاں نے اپنے بھائی کو خوش کرنے کے لیے اس کی سفارش مانتے ہوئے، آصف جاہ کی سفارش مانتے ہوئے، انگریز کو ہندوستان میں سرکاری طور پر تجارت کی اجازت دے دی. یہ ایسٹ انڈیا کمپنی سے کئی صدیاں پہلے کی بات ہے. ایسٹ انڈیا کمپنی تو بھی کل کی بات ہے، بہت بہت بعد میں بنی. اس سے پہلے کیا تھا؟ پرائیویٹلی، انفرادی طور پر، سرکاری طور پر نہ صحیح لیکن انفرادی طور پر پورے یورپ سے لوگ تجارت کرنے کے لیے ہندوستان آتے تھے. ادھر کا مال ادھر کا مال، یعنی امپورٹ ایکسپورٹ کا کام چل رہا تھا ٹھیک ٹھاک. اور یہ کئی صدیاں چلتا رہا. لیکن یہ آپ کو بتا دوں کہ وہ رستہ جو تھا اس وقت ابھی بحری رستہ نہیں تھا، سمندری رستہ. خشکی کے ذریعے انگلینڈ والے لے کے جاتے تھے. یہاں سے کچھ چیزیں خاص تھیں ہندوستان میں جو مربوط موسم ہونے کی وجہ سے، مرطوب موسم ہونے کی وجہ سے، معتدل موسم اور سال میں 4 موسم ہونے کی وجہ سے صرف ہندوستان میں پائی جاتی تھیں. ان میں تقریباً 1 درجن کے قریب چیزیں تھیں. 1 درجن تاریخ دانوں نے بتایا ہے. کون کون سی اگر آپ کہیں تو میں آپ کو گنوا دیتا ہوں. نمبر 1 ریشم. ریشم جو ہے یہ ہندوستان کی پیداوار تھی. اس کے علاوہ روئی یعنی کاٹن، اس کے علاوہ شکر، اس کے علاوہ ادرک، کالی مرچی، گرم مسالہ اور بہت ساری اس طرح کی چیزیں جو نایاب تھیں انگلینڈ میں اس لیے کامیاب تھیں یا نایاب تھیں کیونکہ وہاں کا موسم انتہائی سرد رہا ہے تب بھی اور اب بھی. شدید سردی کے موسم میں وہاں یہ چیزیں بن ہی نہیں سکتی، اگی نہیں سکتی تھی. اس لیے ان کو ان چیزوں کی ضرورت تھی. یہ بڑے مہنگے داموں انگلینڈ میں جا کر بکتی تھیں اور وہاں سے جو چیزیں آتی تھیں وہ لوہے کی چیزیں، تانبے کی چیزیں، سونا چاندی کی چیزیں اور فولاد کی چیزیں اور پارا کی بنی ہوئی چیزیں. یہ وہ اشیاء تھیں جو صرف انگلینڈ میں. اور کپڑے کی اگر بات کی جائے تو وول اس معاملے میں، یعنی یہ جو بھیڑ کے جسم کے اوپر اون ہوتی ہے اس سے بنا ہوا ریشہ اور کپڑا جو ہے وہ بہترین تھا انگلینڈ کا. تاجر حضرات کیا کرتے تھے کہ ادھر سے آتے ہوئے یہ چیزیں لے کے آتے ہندوستان اور یہاں سے جاتے ہوئے وہ چیزیں لے کے جاتے جو خاصیت تھیں، اس ملک کا تحفہ تھیں، اللہ کی عنایت تھیں. وہ میں نے آپ کو گنوائی ہیں تقریباً، ابھی کچھ ذہن میں نہیں آ رہی، یہ 10-15 چیزیں ہیں ایسی. خیر چلتا گیا، وقت گزرتا گیا، لیکن مال برداری کا کام ہوتا تھا گھوڑا، گدھا، خچر یا اونٹ. ان کے اوپر لوڈ کر کے لاد کر ہندوستان سے درہ خیبر کو کراس کر کے افغانستان جاتے. افغانستان سے آگے فارس. اچھا فارس آپ کو بتا دوں ایران کا پرانا نام ہے فارس. فارس سے ہوتے ہوئے آگے جا کے یہ ایشیائے کوچک کو کراس کر کے یورپ کی طرف نکل جاتے. اب ہوا کیا، بدقسمتی کیا ہوئی، یہ سلسلہ سارا ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا. ایسٹ انڈیا کمپنی سے بلکہ مغلیہ خاندان کی حکومت قائم ہونے سے بھی
पहले की बात कर रहा हूं। अब क्या हुआ मैं आपको बताता हूं। इसी दौरान तुर्की में कायम हो जाती है सल्तनत उस्मानिया, मुसलमानों की अरबों की हुकूमत। और ये जो रास्ता था अफगानिस्तान, फारस यानी ईरान और एशिया कोचक, ये सारे के सारे इलाके मुसलमानों के अरबों के जेरे तसल्लत आ गए। इस रास्ते के लिए फिर अरबों और ईसाइयों के दरमियान कई सदियां जंगें होती रहीं, लड़ाइयाँ होती रही, कत्लो गारत गरी होती रही, लेकिन वो रास्ता छुड़ाने में कामयाब नहीं हो सके। ये मुल्कों का कब्जा मुसलमानों से सल्तनत उस्मानिया से वापस लेने में कामयाब नहीं हुए। फिर चुप करके अपने मुल्क में बैठ गए। ये तजारत वक्ती तौर पर ये सिलसिला रुक गया, बंद हो गया, इसमें तातुल आ गया। और ये तातुल छोटा मोटा नहीं, सैकड़ों सालों का रहा। अब उसमें क्या था, दूसरी तरफ देखें, तस्वीर का दूसरा रुख देखें कि जो पुर्तगाली थे, पुर्तगाल के रहने वाले, उन्होंने समंदरी रास्ता निकाला अफ्रीका के साथ होते हुए, मगर मगरब और जनूब के समंदर में से होते हुए वो बहरे हिंद में आ निकले। और उनको लाने वाला, उनको निकालने वाला कोई और नहीं था, एक बड़ी मशहूर व मारूफ शख्सियत जिसका नाम आपने लाजमी तौर पर मिडिल क्लासेस में या हाई क्लासेस में सुना होगा जिसके बारे में, और वो नाम है वास्को डे गामा। बहुत मशहूर व मारूफ नाम है। और ये पुर्तगालियों का हीरो कैसे बन गया, हमें तो सिर्फ नाम बताया गया था जब हम छोटे थे, आपकी उम्र के, जब हम पढ़ा करते थे। वास्को डे गामा भी कोई था, और ये बहुत बड़ा हीरो है पुर्तगाल के रहने वालों का, पुर्तगालियों का, पुर्तगेजियों का। कैसे? इसने समंदरी रास्ता दरियाफ्त किया था पुर्तगाल से हिंदुस्तान तक का, अफ्रीका के साहिल से होते हुए इसने जहाज़ों को लीड किया। एक जहाज़ का जो सबसे आगे समंदरी जहाज़ था, उसका ये कप्तान था वास्को डे गामा। कैसा है, इसकी तफसील, इसकी बायोग्राफी पढ़ें, इसके हालात ज़िंदगी पढ़ें, बड़े मज़े की चीज़ है ये। मैं अगर अल्लाह पाक को मंजूर हुआ, वक्त मिला ना, तो मैं आपको इसके बारे में तफसील से बताऊंगा, इसकी पर्सनैलिटी के बारे में, इसके रोल के बारे में, इसके करैक्टर के बारे में, इसकी बायोग्राफी के बारे में जितनी बातें मुझे पता है, इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ मौका वक्त मिलने पर मैं कन्वे करूंगा, आपसे शेयर करूंगा वास्को डे गामा के बारे में। लेकिन यहाँ पे ये हमारा टॉपिक नहीं है। अब हुआ क्या कि ये जहाज़ों को लीड करता करता अफ्रीका के शमाल और मगरबी हिस्से से टच करता हुआ आगे आया, और इनके खुशी के मारे चीखें निकल गईं जब इनको बहरे हिंद नजर आ गया। पानी से पहचान लिया कि ये बहरे हिंद का पानी है, हिंदुस्तानी समंदर का पानी है। उसी पानी की ओर चलते चलते ये आके लगे हैं हिंदुस्तान के मगरबी साहिल के साथ। मगरबी साहिल के साथ इन्होंने आके अपने जहाज़ों को रोका, और नीचे उतरकर जब इन्होंने पता किया कि यहाँ पे कौन साहब हैं जो मुकीम हैं, जो मालिक हैं, जो इसके इस इलाके के बादशाह हैं, तो पता चला जी यहाँ के जो मालिक और खालिक हैं उनका नाम है राजा जमूरन। मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ, राजा जमूरन नाम था, और वो इलाके का नाम था कालीकट। कालीकट ये इलाका था, या मुल्क कह लें या सल्तनत कह लें। और इसका जो राजा था, इसका जो बादशाह था, हुक्मरान था, वो था राजा जमूरन। ये बंदा इस वक्त यहाँ राज कर रहा था मगरबी हिंदुस्तान के समंदर के साहिल पर, और इसके सल्तनत का नाम था कालीकट। इसने वेलकम किया जी वास्को डे गामा और उसकी पूरी टीम को अपने हिंदुस्तान में, और इनको इनकी खातिर तवाज़ो और मेहमान नवाजी इसलिए की कि ये हमारे ताजर हैं, व्यापारी हैं, ये हमें हमारे मुल्क को बहुत फ़ायदा देंगे, माली तौर पर मजबूत करेंगे। इन्होंने जाते हुए जब वास्को डे गामा वापसी का रास्ता या इरादा किया, कुछ दिनों की मेहमान नवाजी करने के बाद,
تو پھر اس نے ایک رکا دیا، کس نے؟ راجہ رموزن نے واسکو ڈے گاما کو رکا دیا، اور اس کے بادشاہ کہا کہ پرتگال کے بادشاہ کو جا کر یہ میرا رکا دو۔ اس رکے میں اس نے ریکویسٹ کی، درخواست کی کہ ہمارے ملک میں یہ 1 درجن کے لگ بھگ چیزیں ایسی ہیں جو دنیا میں اور کہیں نہیں ہوتی ہیں۔ ان میں کالی مرچی ہے، دار چینی ہے، کاٹن ہے، روئی ہے، ادرک ہے، گرم مسالہ ہے، الائچی ہے، شکر ہے۔ یہ پٹسن کی بڑی پیداوار تھی، پٹسن یعنی جھوٹ۔ یہ ساری چیزیں ہمارے پاس ہیں جو تمہارے پاس نہیں ہیں۔ یہاں سے میں تمہیں یہ چیزیں دینے کے لیے تیار ہوں، مگر بدلے میں مجھے پیسے نہیں، مجھے وہ چیزیں چاہیے جو تمہارے ملک میں وافر مقدار میں اور سستی ملتی ہیں۔ ان میں سونا ہے، چاندی ہے، تانبا ہے۔ لو جی، واسکو ڈے گاما صاحب روانہ ہوئے۔ یہ بتا رہا ہوں بات میں آپ کو 1498 کی۔ واسکو ڈے گاما نے جب یہ رستہ دریافت کیا ہندوستان کا، بحری رستہ، سمندری رستہ، یہ 1498 یعنی 15ویں صدی کے آخر کی بات ہے۔ 1498 میں واسکو ڈے گاما نے یہ دریافت کیا تھا جی، اور کالی کٹ کے مقام پر آ کر اس نے اپنے جہازوں کو لنگر انداز کیا، روکا، اور وہاں کے راجہ زمورن سے اس کی بات ہوئی۔ اور پھر کیا ہوا کہ واسکو ڈے گاما واپس گیا، اس نے جا کے اپنے ملک کے بادشاہ کو وہ رکا دیا، کالی کٹ کے بادشاہ کا۔ اس نے رکا پڑا اور انتہائی خوشی کا اظہار کیا، شاباشی اور انعام دیا واسکو ڈے گاما کو، اس کی ترقی کر دی، انعام و اکرام کی بارش کر دی اس کے اوپر، کہ ایک تو یہ رستہ تلاش کر آیا ہے اور دوسرا تجارت کی راہ ہموار کر دی ہے اس نے۔ یہی رستہ پھر صدیوں تک استعمال ہوا، سمندری رستہ، پرتگال کے ساتھ تجارت کرنے کے لیے۔ سارا ساز و سامان ہندوستان سے پرتگالی لے کے جاتے تھے اپنے ملک میں، اور وہاں سے لے کر آتے تھے بحری جہازوں کے ذریعے۔ ان کو خشکی کی ضرورت نہیں تھی جیسے انگریزوں کو تھی، انگلینڈ والوں کو، یورپ والوں کو تھی، یا فرنگیوں کو تھی۔ ان کو ضرورت نہیں تھی، یہ سمندری رستہ انہوں نے تلاش کر لیا، اور کام چلتا رہا۔ لیکن یہ بات یورپ والوں کو ایک آنکھ نہ بھائی، ان کو یہ انتہائی بدصورت اور بدنما چیز دکھائی دینے لگی۔ انہوں نے دیکھا اور سوچا، رپورٹس جو ان کو ملی انگلینڈ کے بادشاہ کو، تو انہوں نے کہا کہ پرتگال وہاں پہ ہمارے بعد میں داخل ہوا ہے ہندوستان میں، اور وہ راتوں رات مالا مال ہوتا جا رہا ہے، دن دگنی اور رات چوگنی، اس تجارت کی وجہ سے ترقی کر رہا ہے، اور ہم لوگ بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔ انہوں نے پھر مل بیٹھ کر مشورہ کر کے، باہمی مشاورت کے ساتھ سوچا کہ پرتگال کو کیسے پیچھے ہٹا کر ان سے یہ رستہ، یہ تجارت چھینی جا سکتی ہے۔ سمندری رستے سے ہم کریں تجارت، پرتگال کون ہوتا ہے؟ پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ وہی جنگ و جدل۔ اگلی پروگرام میں، اگلی ایپیسوڈ میں انشاءاللہ العزیز میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کے بعد کے حالات کیا بنے، اور کیسے بادشاہ انگلستان نے اس ملک کو، انڈیا کو، اپنی سلطنت ڈکلیئر کرنے کے باوجود یہ رستہ اس سے نہیں ملا، اس لیے کہ اس نے اپنی ساری توانائیاں، اپنی انرجی، اپنی طاقت صرف کر دی عربوں کے ساتھ جنگیں کرنے کے لیے۔ وہ خشکی کے رستے کے لیے لڑتا رہا، اور ادھر پرتگالی جو تھے یہ سمندری رستے کو استعمال کرتے ہوئے بحری جہازوں کے ذریعے دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کر رہے تھے، مالی لحاظ سے، معاشی لحاظ سے۔ آگے کیا ہوا انشاءاللہ العزیز اگلی قسط میں، کیونکہ آج میں دیکھ رہا ہوں پروگرام کا وقت ختم ہونے جا رہا ہے، تو جی بڑھتے ہیں آج کے لفظ کی طرف۔ جی، آج کے پروگرام کا دوسرا اور مزیدار سیگمنٹ جو آپ کو بہت اچھا لگتا ہے، آپ کی مرضی اور منشا کے برابر ہوتا ہے، وہ ہے جی لفظ رابطہ۔
لفظ ہے یہ میں آپ کے سامنے لکھنے جا رہا ہوں، رابطہ۔ یہ بتائیں کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب میں نے تو یہی سنا سمجھا پڑھا اور بولا ہے کہ رابطہ کا مطلب ہے کمیونیکیشن کرنا کسی کے ساتھ، خط و کتابت کرنا یا فون کرنا۔ لیکن میں بتاؤں بنیادی طور پر یہ اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ نکلا ہے ربط سے، ربط اس سے نکلا ہے۔ یہ دونوں الفاظ عربی زبان کے ہیں، خوبصورت الفاظ ہیں، اور ربط ہوتا ہے، ربط کا مطلب ہوتا ہے ترتیب، یعنی دو یا دو سے زیادہ چیزوں کو ایک بہترین خوبصورت ترتیب سے رکھنے کو کہا جاتا ہے ربط، اور اس سے یہ لفظ رابطہ نکلا۔ ہم نے اس کا مطلب بنا لیا ہوا ہے کمیونیکیشن، پیغام رسانی۔ جی میں نے آپ کے سامنے آج کا لفظ پیش کر دیا، تو آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اب آج کی بات۔ جی ناظرین، آج کی بات جو میں آپ سے کرنے جا رہا ہوں، آپ کے گوش گزار آپ کی خدمت میں پیش کرنے، وہ اس طرح سے ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا پکا سچا اور ازلی یقین ہے کہ نصیبوں کا، مقدروں کا مالک اور خالق کائنات ہی ہے۔ ہر کسی کی نصیب مقدر اس کے ہاتھ میں، مٹھی میں ہے، مگر ایک چیز جو ہم بھول جاتے ہیں کہ خالق کائنات نے، مالک کائنات نے ایک اختیار انسان کو بھی دیا ہوا ہے، اور وہ ہے دعا کرنے کا اختیار۔ دعا ایک ایسی چیز ہے، ایسا اختیار ہے جو انسان کو دستیاب ہے، میسر ہے، اور یہ دعا ہی تو ہوتی ہے جو نصیب کو، مقدر کو بدلنے کی طاقت رکھتی ہے۔ آپ کر کے دیکھیں، آزمائش شرط ہے۔ جی ناظرین، آج کا پروگرام اسی بات کے ساتھ ختم کرنے کی اجازت چاہے گا آپ کا میزبان جاوید اقبال۔ انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرام میں یہیں سے سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ آج کے لیے اپنے میزبان جاوید اقبال کو اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں، خوش رہیں، خوش رکھیں، خوشیاں بانٹیں اور خوشیاں سمیٹیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا رکھا کریں خیال۔ رب رکھا اور پاکستان زندہ باد۔